वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन ख़ुसूसी हनीफ अब्बासी ने इस्तीफ़ा दे दिया। अदालत आलिया ने हनीफ अब्बासी की तकर्री पर एतराज़ात उठाए थे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हनीफ अब्बासी को काम से रोक दिया था। मैंने अपना इस्तीफ़ा वज़ीर-ए-आज़म को भिजवा दिया है, ऐसा कहना है हनीफ अब्बासी का। ये भी कहा कि किसी ओहदे के बगैर भी अवाम की खिदमत कर सकता हूँ। वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन ख़ुसूसी हनीफ अब्बासी ने इस्तीफ़ा दे दिया। अदालत आलिया ने हनीफ अब्बासी की तकर्री पर एतराज़ात उठाए थे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हनीफ अब्बासी को काम से रोक दिया था, जबकि हनीफ अब्बासी का कहना है मैंने अपना इस्तीफ़ा वज़ीर-ए-आज़म को भिजवा दिया है। पीटीआई मार्च के दौरान हंगामाराई का मुकदमा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हमाद अज़हर और असद कैसर की हिफाजती ज़मानत मंजूर कर ली। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हमाद अज़हर को 5000 रुपये के ज़मानती मचल के जमा कराने का हुक्म। असद कैसर की दरख्वास्त पर सेक्रेटरी दाखिला और दीगर को नोटिस जारी। असद कैसर के खिलाफ 4 सूबों और FIA में कितने मुकदमात दर्ज हैं, तफसील जमा कराएं। अदालत की जानिब से ये अहकामात जारी किए गए हैं। आपको बताएं कि PTI मार्च के दौरान हंगामा राय का ये मुकदमा है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हमाद अज़हर और असद कैसर की हिफाजती ज़मानत मंजूर कर ली। इमरान खान के बयान पर बात करते हैं। तज्ज़ियाकार हसन अस्करी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हसन अस्करी साहब, कहिएगा इमरान खान के बयान को किस तरह से देखते हैं आप, और क्या ऐसे बयानात से मुल्क में अनारकी नहीं फैलेगी? देखिए, इमरान खान ने अपने बयान में बहुत से मामलात पर गुफ्तगू की है और उसी में मुल्क के टुकड़े होने की बात भी की है, जो कि मेरे नज़दीक एक गैर जिम्मेदाराना गुफ्तगू है। और इस स्टेज पे मनफी सोच से परहेज की ज़रूरत है, क्योंकि इस किस्म की मनफी सोच से लोगों पर ज़हनी दबाव जो है वो बढ़ता है। ये दुरुस्त है कि मुल्क में सियासी और इक्तिसादी मसाइल हैं, हुकूमत जो इस वक्त है और इमरान खान के ताल्लुकात बहुत ख़राब हैं और ऐसा लगता है कि हुकूमत और अपोजिशन में एक सियासी जंग जो है वो जारी है। लेकिन इन तमाम बातों के बावजूद हुकूमत और रियासत में तमीज़ ज़रूरी होती है। देखिए, हुकूमत को आप क्रिटिसाइज कर सकते हैं और अपोजिशन करती भी है और इमरान खान कर भी रहे हैं, लेकिन हुकूमत और रियासत एक चीज़ नहीं होते। रियासत के बारे में बयान देते हुए मोहतात होने की ज़रूरत है और हुकूमत का गुस्सा रियासत पर नहीं निकालना चाहिए। इसके साथ साथ ये भी कहना ज़रूरी है कि अपोजिशन यानी PMLN और PPP के लीडरों ने जो जवाबी बयानात दिए हैं, उन बयानात से भी मामलात तय करने में मदद नहीं मिलेगी। मेरा ख्याल है इस वक्त दोनों साइडों को ज़रा ठंडे दिल से मामलात पे गौर करके कोई रास्ता निकालना चाहिए। बयानबाजी से मामलात मजीद बिगड़ेंगे। बयानबाजी से मामलात मजीद बिगड़ेंगे। हसन अस्करी साहब, आपको नहीं लगता कि जैसे कि अपोजिशन कह रही इमरान खान बौखलाहट का शिकार है, तो किस तहत वो ये बयान दे रहे हैं? और वैसे भी जिस तरह की PTI की इस वक्त सिचुएशन, आपको नहीं लगता इमरान खान को ऐसे बयानात से गुरेज करनी चाहिए? देखिए, ये तो बिल्कुल मैंने पहले ही कहा है ना कि ये एक गैर जिम्मेदाराना बयान है और इस किस्म के बयानात से जो है परहेज इसलिए ज़रूरी है कि जो आम इंसान होता है, आम शहरी होता है, उस पे एक ज़हनी दबाव बढ़ता है, एक खौफ की फिजा पैदा जो होती है। आप हुकूमत पे तनकीद कर सकते हैं, लेकिन हमारी बदकिस्मती इस वक्त ये है कि हमारे सियासतदान, जिसमें इमरान खान भी शामिल हैं और दूसरे जो पार्टियों के सियासतदान हैं, वो जब बयान देने पे आते हैं तो वो हर लिमिट को क्रॉस कर देते हैं। तो यहाँ भी हमने देखा है इमरान ने लिमिट्स को क्रॉस किया है और उसके जवाब में जो अपोजिशन की तरफ से है वो भी कोई ऐसी दानिशमंदा बयानात नहीं। इस वक्त पाकिस्तान पॉलिटिक्स को 2 अल्फाज में आप एक्सप्लेन कर सकते हैं। इस वक्त हमारी हुकूमत जो है, फेडरल हुकूमत की हम बात कर रहे हैं, वो इनसिक्योर है, वो अपने आप को गैर महफूज समझती है। और जो अपोजिशन यानी इमरान खान हैं, वो इम्पेशेंट हैं, वो बेचैन हैं कि किसी तरीके से हालात को अपने मुआफिक बनाया जाए। और इस इनसिक्योरिटी और इम्पेशेंस या बेचैनी की वजह से मुल्क के हालात हमें ख़राब नज़र आते हैं और इस किस्म की गैर जिम्मेदाराना बयानात दिए जाते हैं। जी, बहुत शुक्रिया। हसन अस्करी हमारे साथ मौजूद थे। इमरान खान की जानिब से मुल्क के 3 टुकड़ों का बयान काबिल मजम्मत है। शरी रहमान का ये कहना है, क्या कोई साबिक वज़ीर-ए-आज़म मुल्क और उसके असासों के लिए इस तरह की गुफ्तगू करता है? ये सवाल उठाया गया शरी रहमान की जानिब से। इमरान खान को अपने बयानात पर मुआफ़ी मांगनी चाहिए।
شہری رحمان کی جانب سے کہا گیا کہ یہ ایسی ذہنی کیفیت میں مبتلا ہیں جس میں یہ خود کو درست اور ساری دنیا کو غلط سمجھتے ہیں۔ ان کے نظر میں پی ٹی آئی کو اقتدار میں لانا ہی فوج کا درست فیصلہ ہوگا۔ لانگ مارچ میں بری طرح ناکامی کے بعد اب یہ اداروں کو کہہ رہے ہیں کہ حکومت کو نکالیں۔ سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر نے کہا ہے کہ عمران خان نے اپنے بیان میں تشویش کا اظہار کیا ہے۔ حالات بہت خراب ہیں، اداروں کو سنجیدگی سے صورتحال کو دیکھنا ہوگا۔ ہمارا جینا مرنا اس ملک کے ساتھ ہے، پاکستان ہماری جان ہے، چاہتے ہیں نئے انتخابات کرائے جائیں۔ میں کہتا ہوں کہ حالات بہت خطرناک ہے، جو بھی ادارے ہیں ان کو جو نا بہت سینسیبلی سچویشن کا کو دیکھنا پڑے گا۔ ہم نہیں چاہتے کہ کیونکہ یہ پاکستان ہمارا ہے، اس پاکستان کے تمام ادارے ہمارے ہیں، فوج ہماری ہے، پولیس ہماری ہے، عوام ہم سب ایک ہے۔ ہم کسی بھی صورت میں یہ پاکستان ہماری جان ہے، ہمارا مرنا جینا اس ملک کے ساتھ ہے۔ اس نے ایک تشویش کا اظہار کیا۔ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ٹائم ہے کہ فریش الیکشن ہو، فوری انتخابات ہو، کیونکہ یہ جو سچویشن ہے تو چو کا مربع ہے۔ یہ 10 پارٹیاں ہیں، ایک کہتے ہیں دوسرے کہتے ہیں، یہ حکومت فیصلے نہیں کر سکتے۔ اور عمران نیازی ملک کے خلاف دھمکیاں دے رہے ہیں، یہ کہنا ہے شہباز شریف کا۔ عمران خان سیاست کریں، حد سے تجاوز نہ کریں۔ عمران خان عوامی عہدہ رکھنے کے قابل نہیں ہے، یہ بھی کہا گیا شہباز شریف کی جانب سے۔ تو عمران نیازی ملک کے خلاف دھمکیاں دے رہے ہیں، عمران خان سیاست کریں، حد سے تجاوز نہ کریں، یہ کہا گیا شہباز شریف کی جانب سے۔ شہباز شریف کا بھی رد عمل سامنے آیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ عمران نیازی ملک کو دھمکیاں دے رہے ہیں، عمران خان سیاست کریں، حد سے تجاوز نہ کریں، عمران خان عوامی عہدہ رکھنے کے قابل نہیں ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا بھی سابق وزیر اعظم عمران خان کے بیان پر یہ رد عمل سامنے آیا ہے، اور شہباز شریف نے کہا کہ عمران نیازی ملک کو دھمکیاں دے رہے ہیں، عمران خان سیاست کریں، حد سے تجاوز نہ کریں، عمران خان عوامی عہدہ رکھنے کے قابل نہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا سابق وزیر اعظم کے بیان پر یہ رد عمل سامنے آیا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز سے چین کے نئے کونسل جنرل یاؤ شیرین کی ملاقات، پاک چین تعلقات کے فروغ، سی پیک اور نئے شعبوں میں تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال۔ ملاقات میں مستقبل میں تعاون کو نئی جہت دینے کے لیے تیزی سے اقدامات کرنے پر بھی اتفاق۔ پاکستان کی تعمیر و ترقی میں چین کے تعاون کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، حمزہ شہباز کی جانب سے یہ کہا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز سے چین کے نئے کونسل جنرل یاؤ شیرین کی ملاقات، پاک چین تعلقات کے فروغ، سی پیک اور نئے شعبوں میں تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا گیا، اور ملاقات میں مستقبل میں تعاون کو نئی جہت دینے کے لیے تیزی سے اقدامات کرنے پر اتفاق۔ پاکستان کی تعمیر و ترقی میں چین کے تعاون کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، یہ کہنا ہے حمزہ شہباز کا، اور پاک چین تعلقات کے فروغ، سی پیک اور نئے شعبوں میں تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ مہنگائی عالمی مسئلہ ہے، LNG نہ منگوانا اور مہنگے سودے کرنا عمران خان کا قصور ہے۔ پاکستان میں 80% سے زیادہ پیٹرول امیر ترین لوگ استعمال کرتے ہیں، قیمتیں بڑھانے کے ساتھ غریبوں کو ریلیف بھی دیا گیا ہے۔ IMF سے معاہدہ ہوگا تو مزید خوشخبریاں دیں گے، وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل دنیا نیوز کے پروگرام آن دا فرنٹ میں گفتگو کر رہے تھے۔ LNG منگوانا بھول جاتے ہیں، 4 سالوں 4 سردیوں میں سے 3 سال LNG منگوانا بھول جاتے ہیں، تو یہ تو انٹرنیشنل مارکیٹ کے اوپر آپ بلیم نہیں کر سکتے، یہ تو ان کی بھول تھی۔ اگر یہ اس وقت مہنگے سودے لے کر آ رہے تھے کیونکہ اسپاٹ پہ لے رہے تھے، ہم لانگ ٹرم سودے لے کر آئے، اس پہ آپ ہم کو گالیاں دے رہے ہیں، اس پہ جھوٹ بہتان لگا رہے ہیں، اس کے بعد پھر آپ کو پتہ چلی کہ یہ لانگ ٹرم ہی لے کے آنے چاہیے تھے، پھر آپ نے مہنگی LNG لی۔ اس میں کسی کا قصور نہیں ہے، ان کا قصور ہے۔ بہاؤالدین ذکری ایکسپریس میں خاتون سے زیادتی کا واقعہ، وزیر اعظم شہباز شریف کی ہدایات پر ریلوے میں لیڈی پولیس فورس بنانے پر غور، خواتین مسافروں کی سیکیورٹی کے لیے سفر سہیلی موبائل ایپ لانچ کرنے کی تجویز، ٹرینوں میں ایمرجنسی بٹن بھی نصب کیے جائیں گے، جبکہ ویڈیو کیمرے بھی تمام ریلوے اسٹیشنز پر نصب کیے جائیں گے۔ بہاؤالدین ذکری ایکسپریس میں خاتون سے زیادتی کا یہ واقعہ اور وزیر اعظم شہباز شریف کی ہدایت پر ریلوے میں لیڈی پولیس فورس بنانے پر غور کیا گیا، خواتین مسافروں کی سیکیورٹی کے لیے سفر سہیلی موبائل ایپ لانچ کرنے کی تجویز۔ ملک میں بجلی کا شارٹ فال 7365 میگا واٹ تک پہنچ گیا، بجلی کی طلب 26500 میگا واٹ جبکہ پیداوار 19135 میگا واٹ ہے۔ ذرائع کے مطابق ملک کے مختلف علاقوں میں 16 گھنٹے تک کی لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے۔
اسلام آباد ریجن میں بھی 8 سے 10 گھنٹے تک لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے. اس حوالے سے تفصیلات جانیں گے علیم ملک سے. جی بتائیے گا اس حوالے سے ذرائع کیا بتاتے ہیں؟ 6400 میگا واٹ تھا جو آج بڑھ کر تقریباً 7000 سے زائد ہو چکا ہے. آج جو ملک میں بجلی کا شارٹ فال ہے وہ تقریباً 7365 میگا واٹ تک پہنچ چکا ہے. جو ہماری مجموعی پیداوار ہے وہ اس وقت 19135 میگا واٹ ہے، جبکہ جو کل ہماری طلب ہے ملک بھر سے وہ 26500 میگا واٹ ہے. اس میں ہم پانی سے 4622 میگا واٹ بجلی پیدا کی جا رہی ہے. جو ہمارے سرکاری تھرمل پاور پلانٹس ہیں وہ 1134 میگا واٹ تک بجلی پیدا کر رہے ہیں، جبکہ جو آئی پی پیز ہیں نجلی شعبے کے جو بجلی گھر ہیں ان کی جو اس وقت مجموعی پیداوار ہے وہ 9370 میگا واٹ تک پہنچ چکی ہے. جو ونڈ پاور پلانٹس ہیں وہ 1415 میگا واٹ بجلی پیدا کر رہے ہیں، جبکہ جو ہمارے جو نیوکلیر پاور پلانٹس ہیں وہ 2284 میگا واٹ بجلی پیدا کر رہے ہیں. جو یہ شارٹ فال ہے اس کے باعث ملک کے 16 مختلف علاقوں میں تقریباً اب 14 گھنٹے تک کی لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے. اور جبکہ جو اسلام آباد ریجن ہے اس میں بھی 8 سے 10 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے، کیونکہ جو آئسکو ہے جو اسلام آباد پنڈی اور دیگر علاقوں کو جو بجلی فراہم کرتی ہے اس کمپنی کو بھی تقریباً 400 کے قریب جو ہے شارٹ فال کا سامنا ہے. تو اس سلسلے میں اسلام آباد ریجن میں بھی اب 8 سے 10 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ شروع کر دی گئی ہے. جبکہ جو دیہات ہیں یا جو زیادہ لوڈ شیڈنگ والے جو زیادہ لاسز والے علاقے ہیں جہاں پہ نقصانات کی شرح زیادہ ہے وہاں پہ اس سے زیادہ جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے. تو شارٹ فال جو ہے اس میں اضافے کا سلسلہ جاری ہے اور آج جو شارٹ فال ریکارڈ کیا گیا وہ تقریباً 7365 میگا واٹ تک پہنچ چکا ہے. جی بہت شکریہ علیم ملک، آپ نے اپڈیٹ کیا. کراچی میں 10 سے 12 گھنٹے لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے، جس سے شہری شدید مشکلات کا شکار ہیں. صورتحال کیا ہے جانتے ہیں دنیا نیوز کے نمائندے مونس احمد سے. دیکھیے کراچی میں جو شہری ہیں ان کی مشکل بڑھتی جا رہی ہے بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے. اس کی وجہ یہ ہے کہ کے الیکٹرک کے اب حالیہ دنوں میں جو گیس کی فراہمی کا معاملہ ہے وہ سنگین ہوتا جا رہا ہے. گزشتہ روز جو سائٹ کا پلانٹ ہے گیس پہ چلنے والا، اسی طریقے سے کورنگی میں وہاں پہ گیس کی فراہمی بقول کے الیکٹرک ترجمان شدید متاثر ہوئی ہے، اور جو 100 میگا واٹ کے پاور پلانٹس تھے گیس پہ چلنے والے اب اس پہ محض 10 سے 20% پیداوار ہو رہی ہے. نہ صرف یہ گیس کی ٹربائن پاور پلانٹس پہ مشکل کا سامنا ہے کہ الیکٹرک کو، اس کے علاوہ مجموعی طور پہ جو شارٹ فال ہے اس وقت 500 میگا واٹ تک پہنچ چکا ہے. اس وقت میں کراچی میں بہار کالونی ایک علاقہ یہاں پر موجود ہوں. اس وقت بھی لائٹ نہیں ہے اور لوگ کافی جمع ہو چکے ہیں. ان سے ہی معلوم کرتے ہیں. لائٹ 2 سے 2.5 گھنٹے جا رہی ہے، 3 گھنٹے بھی جا رہی ہے، اس طرح مطلب 2-3 ٹائم جا رہی ہے، اور رات میں بھی جا رہی ہے 2-2.5 بجے کے بعد. اس ٹائم 1 گھنٹہ 2 گھنٹہ اس طرح. آپ لوگ کے الیکٹرک سے صرف شکایت کرتے ہیں تو ان کا کیا رد عمل ہوتا ہے، کیا کہیں گے؟ سر ہم فون کرتے تھے لیکن جواب ہی نہیں دیتے ہیں. سمجھے نا، بولتے ہیں کہ نا آپ کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، وہاں پہ کنڈے وغیرہ لگے ہوئے ہیں. شہریوں کے لیے دوہری پریشانی کا سامنا ہے. ایک تو لوڈ شیڈنگ عروج پر ہے اس وقت شہر میں، دوسری جانب جو بلنگ ہے وہ رکنے کا نام نہیں لے رہی. کہ الیکٹرک کو پابند کیا جائے کہ بجلی کی فراہمی بہتر انداز میں شہریوں تک پہنچائی جا سکے، تاکہ نہ صرف کاروباری زندگی بلکہ جو رہائشی صارفین ہیں ان کو بھی پریشانی کا سامنا نہ ہو سکے. جی پشاور میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ سے جہاں شہری پریشان ہے تو وہیں کاروبار بھی شدید متاثر ہو رہا ہے. قصہ خوانی اور محلہ جھنگی میں پرنٹنگ پریس کے کاروبار سے وابستہ افراد کو لاکھوں روپے کے نقصان کا سامنا ہو رہا ہے. مزید جانتے ہیں دنیا نیوز کے نمائندے عامر جمیل سے. جی بالکل، خیبر پختونخوا اور خاص طور پر پشاور میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ نے عوام کی زندگی اجیرن کر دی ہے. نہ صرف گھریلو صارفین بجلی کی لوڈ شیڈنگ سے پریشان ہے، بلکہ اس لوڈ شیڈنگ کے باعث کاروباری طبقہ بھی انتہائی پریشان ہے. اور اس وقت بھی ہم اسی حوالے سے پشاور کے جنگی محلے میں موجود ہیں، جو کہ پریس مارکیٹ کی بڑی مارکیٹ ہے. پریس کا کام بغیر بجلی کے نہیں ہو سکتا. بجلی کی لوڈ شیڈنگ سے کیا مسائل پیش آ رہے ہیں اور کیا نقصانات ہیں، یہ جانتے ہیں کے لیے ہمارے پاس موجود ہیں جنگی محلے میں پرنٹنگ ایسوسی ایشن کے صدر ظفر خٹک. پورا پشاور کے عذاب میں مبتلا ہے. اس وقت لوڈ شیڈنگ کا کوئی شیڈول نہیں ہے عوام کے لیے. اگر 1 گھنٹہ بھی یہ لوگ ہمیں دن میں لوڈ شیڈنگ کا وہ کرتے ہیں بیجا، تو اس سے ہمارا ڈیفینیٹلی پوری بازار میں ہزاروں کارکن ہیں، لاکھوں کی تعداد میں ہمیں نقصان کا سامنا کرنا پڑتا ہے. لوڈ شیڈنگ کے باعث پر ڈے لاکھوں روپے کا نقصان ہو رہا ہے. اور یہ صورتحال پشاور شہر کی ہے، اندرون شہر. جبکہ اگر نواحی علاقوں کی بات کریں تو وہاں کی صورتحال اس سے بھی بدتر ہے. یعنی وہاں پر 12 سے 14 گھنٹے بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ بڑھا دیا گیا ہے. جی
वज़ीर बिजली और वज़ीर पेट्रोलियम बदतरीन लोड शेडिंग पर फौरी इस्तीफ़ा दें। ये कहना है हमाद अज़हर का। पावर प्लांट या तो बंद पड़े हैं या 25% पैदावारी सलाहियत पर चलाए जा रहे हैं। ये भी कहा गया उनकी जानिब से। इसमें सीपैक के प्लांट भी शामिल हैं। बद इंतज़ामी की इंतहा हो चुकी है और कोई पूछने वाला नहीं है। हमाद अज़हर का ये कहना है कि बद इंतज़ामी की इंतहा हो चुकी है और कोई पूछने वाला नहीं है। वज़ीर बिजली और वज़ीर पेट्रोलियम बदतरीन लोड शेडिंग पर फौरी इस्तीफ़ा दें। पावर प्लांट या तो बंद पड़े हैं या 25% पैदावारी सलाहियत पर चलाए जा रहे हैं। इसमें सीपैक के प्लांट भी शामिल हैं। बद इंतज़ामी की इंतहा हो चुकी और कोई पूछने वाला नहीं। वज़ीर बिजली और वज़ीर पेट्रोलियम बदतरीन लोड शेडिंग पर फौरी इस्तीफ़ा दें। मुल्तान में फंड्स की अदम दस्तयाबी को जवाब बनाकर ठेकेदार ने गुज़श्ता कई माह से सेफ सिटी प्रोजेक्ट के मंसूबे पर काम बंद कर दिया है, जिसकी वजह से 5वीं डेडलाइन गुजरने के बावजूद मंसूबे को ताहाल मुकम्मल नहीं किया जा सका। देखते हैं नुमान खान बाबर की रिपोर्ट। मुल्तान में मछली मंडी रोड पर 6 साल पहले सेफ सिटी का मंसूबा शुरू किया गया, जिसका तखमीना लागत 3 अरब 80 करोड़ रुपए लगाकर हुकूमत ने 50 करोड़ रुपए जारी किए, जबकि गुज़िश्ता साल भी बजट में मंसूबे के लिए सिर्फ 10 लाख रुपए ही मंजूर किए गए, जिसकी वजह से ठेकेदार ने मंसूबे के तखमीना लागत में 10 करोड़ रुपए का इजाफा होने पर मंसूबे पर जारी काम ही ठप कर दिया है, जिसका शहरियों ने हुकूमत से नोटिस लेने का मुतालबा किया है। आए दिन चोरी डकैती हो रही हैं, वारदातें हो रही हैं, नशे वगैरह आके रहते हैं, बहुत से शहरियों को मसले मसाइल पैदा होते हैं। इतने अरसे से ज़ेर तामीर है, यहाँ पे लोग नशाई आके रहते हैं, डेरा डालते हैं। यहाँ इसको कंप्लीट किया जाए, कैमरे लगाए जाएं ताकि चोरी की वारदातें कम हों। पुलिस हुकाम का मौक़िफ़ है कि मंसूबे को मुकम्मल करके फ़ाल करने तक अरबों रुपए का फंड दरकार है, जिसके लिए कई मरतबा हुकूमत को दरख्वास्त कर चुके हैं, लेकिन इसके बावजूद मंसूबे के हवाले से मसाइल ताहाल बरकरार हैं। वी वुड रिक्वेस्ट द अथॉरिटी और कंसर्न से कि इसको जल्द अज जल्द तकमील की जाए, क्योंकि ये हमारे क्राइम डिटेक्शन और सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत मददगार होगा। मुख्तलिफ थानों की हदूद में चोरी डकैती राहजनी की वारदातें काफी हद तक बढ़ गई हैं। सेफ सिटी प्रोजेक्ट ताहाल हुकूमत की तरजीहात में शामिल नहीं, जिसकी वजह से इसके तखमीना लागत में भी मुसलसल इजाफा हो रहा है। कैमरामैन अली सुल्तान के साथ नुमान खान बाबर, दुनिया न्यूज़, मुल्तान। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज पंजाब और सिंध में मौसम शदीद गर्म रहेगा। बालाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में बारिश का इम्कान है। मौसम का हाल बताने वालों के मुताबिक आज मुल्तान और डेरा गाजी खान में दर्जा हरारत 43, लाहौर में 44 और बहावलपुर में 45 तक जाने का इम्कान है। सिंध में दादू और नवाबशाह में पारा 47 को छूने की तवक्को है। बलोचिस्तान में तुर्बत और नौकंडी में मौसम शदीद गर्म रहने की पेशगोई की गई है।